अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी खैरियत नेक मतलूब चाहती हूँ। मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज जो हम आपके लिए टॉपिक लेकर आए हैं वो एक हदीस नबवी है और फिर हम उसकी तफसील से गुफ्तगू करेंगे। तो आइए चलिए बग़ैर टाइम ज़ाया किए टॉपिक का आगाज़ करते हैं। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इल्म हासिल करो अगरचे मुल्क चीन से ही क्यों ना हो। यानी कि इल्म हासिल करो, दूसरे अल्फाज में हम ये भी कह सकते हैं कि इल्म हासिल करो चाहे इसके लिए तुम्हें चीन ही क्यों ना जाना पड़े, क्योंकि चीन उस टाइम ज़माने क़दीम में बहुत दूर दराज मुल्क हुआ करता था और जहाँ पर लोग मीलों की मुसाफत तय करके जाया करते थे। तो इस हदीस में इल्म की ज़रूरत और उसकी अज़मत बयान की गई है और इंसानी फ़ितरत का बुनियादी तकाज़ा है कि इंसान को अपनी ज़ात और कायनात के मुतालिक हर अच्छी और बुरी बात का इल्म हो, और इल्म के बग़ैर कोई भी इंसान तरक्की नहीं कर सकता। और इल्म के हुसूल के लिए मेहनत, जद्दोजहद और मुशक्क़त बर्दाश्त करनी चाहिए, और क्योंकि इसके बग़ैर इल्म में लगन और पुख्तगी नहीं आ सकती। और इसके लिए अगर सफ़र की मुशक्क़त सामने आ जाए, यानी कि सफ़र में तकलीफ़ें दरपेश आएँ और वो शख्स या वो इंसान इसको बर्दाश्त कर ले, तो वो इल्म के आला दर्जे पर पहुंच जाता है। और पहले दौर के बहुत बड़े मुहद्दिसीन, उलमा और साइंसदान इल्म हासिल करने के लिए दूर दराज के इल्मी सफ़र किया करते थे और सफ़र व हिजरत की मुशक्क़तें बर्दाश्त करते रहते थे। यही वजह है कि आज भी उनका नाम इज़्ज़त से लिया जाता है। और यहाँ पर भी यही बात की गई है कि इल्म व फ़नून के हुसूल के लिए हमको मुल्क चीन भी जाना पड़े तो वहाँ पर भी जाकर इल्म हासिल करें, और इल्म हासिल करने की राह में या इल्म के रास्ते में जो भी तकलीफ़ और मुशक्क़तें आएँ उनको बर्दाश्त करें। लिहाजा हमें चाहिए कि इल्म के हुसूल के लिए बेइंतहा मेहनत करें, और अगरचे दूर दराज सफ़र भी करना पड़े और सफ़र और उसकी मुशक्क़तें भी बर्दाश्त करनी पड़ें तो वो भी हम बर्दाश्त करें, ताकि दीनी और दुनियावी दोनों उलूम में तरक्की हासिल कर सकें। और जैसा कि हमने आपको सहाबा कराम अलैहि अजमईन के वाक़यात भी बताए हैं और सुनाए हैं कि उन्होंने किस तरह लगन से इल्म हासिल किया, और उन्होंने अपने यानी कि कोई निगरान और कोई ज़िम्मेदार नहीं था, लेकिन उसके बावजूद उनकी नियतों में खुलूस था। वो इल्म से मोहब्बत किया करते थे और हमेशा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में हाज़िर होकर हुसूल इल्म की इन्हें तौफ़ीक़ मिलती रहती थी और वो उससे मुस्तफ़ीद हुआ करते थे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम अलैहि अजमईन को इल्म की बातें बताते थे तो वो उनको बहुत गौर से सुनते थे। और आपने असहाबे सफ़ा के हालात नहीं पढ़े, अगर पढ़े होंगे तो आपको मालूम होगा कि वो भूखे होते, तन पर कपड़े नहीं होते थे, मगर फिर भी बराबर अपने इल्म हासिल करने की मेहनत में लगे रहते थे। और उस वक्त ना कोई हॉस्टल होता था और ना ही रिहाइशगाह, ना लाइट, ना खाने पीने का कोई इंतज़ाम, और ना ही कोई ज़ोर ज़बरदस्ती के जो अपना सब कुछ लगा कर इखलास के साथ तन मन धन की बाजी लगा देते थे। यानी कि उनके पास कोई भी सहूलतें नहीं थी, जैसा कि आजकल के दौर में सहूलतें हैं कि यूनिवर्सिटी जाते हैं तो वहाँ पर रहने के लिए तुलबा के लिए जो दूर दराज के शहरों से या दूसरे ममालिक से आते हैं तुलबा, तो उनके लिए रहने का, खाने का, पीने का, हर चीज़ का एक आला मयार का इंतज़ाम होता है और उनको तमाम सहूलतें प्रोवाइड की जाती हैं, यानी कि उनको तमाम सहूलियात मुहैया की जाती हैं। तो पहले ज़माने में जबकि कोई इस तरह का निज़ाम नहीं होता था, लेकिन फिर भी सहाबा कराम ने इल्म हासिल किया और उन्होंने बहुत ज़्यादा लगन से इल्म हासिल किया। और इनमें हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सहाबा में से एक थे
کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں کیسا چمکایا کہ حضرات تابعین کی زندگیوں کا اگر ہم مطالعہ کریں تو اس زمانے میں نہ کوئی درسگاہ ہوتی تھی جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے، نہ کوئی ہاسٹل اور نہ ہی کوئی رہائش گاہ، نہ کھانے پینے کا کوئی انتظام، اور ان پر کوئی زور زبردستی بھی نہیں کی جاتی تھی، لیکن پھر بھی وہ اپنا تن من دھن لگا کر اور بہت اخلاص سے علم حاصل کیا کرتے تھے، اور یعنی علم کی لگن کی وجہ سے ہی اور علم کی برکات ہی ہیں کہ جو ان کی لکھی ہوئی کتابیں جو ہیں ہمارے سامنے موجود ہیں۔ اور اگر وہ ہم لوگوں کی طرح سے راحت پسند یعنی کہ عیش و عشرت پسند ہوتے تو یقیناً آج ہمارے پاس علمی ذخائر نہ ہوتے، یعنی انہوں نے جو علم ہمیں دیا کتابی صورت میں وہ ہمارے پاس نہ ہوتا، اور نہ ہمارے پاس کتابیں ہوتی، اور نہ یہ مدارس ہوتے، اور نہ ہی دنیاوی اور دینی علوم جو کہ ہم لوگ سیکھتے ہیں وہ سب جو ہیں وہ ہمیں سیکھنے کو نہیں ملتے۔ اور دنیا کی تاریخ میں علماء اسلام نے جتنا پڑھنے لکھنے کا کام کیا ہے یقیناً وہ کسی اور نے نہیں کیا، اور ان کی قربانیوں سے یہ بات عیاں ہو کر سامنے آتی ہے، یعنی کہ ظاہر ہو کر سامنے آتی ہے کہ اسلامی علوم کی تدوین و تالیف پر فضا جو ہے وہ شاداب مقامات اور نہروں کے کنارے اور سایہ درختوں کی چھاؤں میں بیٹھ کر نہیں ہوئی، بلکہ یہ کام خون جگر کی قربانی دے کر حاصل ہوا ہے، یعنی کہ انہوں نے بہت زیادہ محنت و مشقت کی جس کی وجہ سے انہیں یہ مقام حاصل ہوا، اور اس کے لیے وہ سخت گرمیوں میں پیاس کی شدت اور جو کہ بہت زیادہ ناقابل برداشت ہوتی ہے کہ وہ پیاس کی شدت انہیں برداشت کرنی پڑی، اس کی تکلیف کو برداشت کرنا پڑا، اور رات بھر ٹمٹماتے چراغ کے سامنے جاگنا پڑا، اور بلکہ طلب علم کی راہ میں اپنی عزیز جان کو بھی قربان کرنے کا انہوں نے قربان کرنے سے دریغ نہیں کیا۔ تو یعنی کہ ہمارے لیے تو یہ کام جو ہے وہ بہت زیادہ یا کہنا چاہیے کہ بہت مشکل ہے کہ اگر ہمیں کوئی کام مشکل لگتا ہے تو ہم اس کو چھوڑ دیتے ہیں، اور جبکہ آج کل کے دور میں ہمیں کتنی سہولیات ملتی ہیں لیکن اس کے باوجود پڑھنے لکھنے کا فقدان جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، یعنی کہ علم کی لگن، علم کی تڑپ جو ہوتی ہے جو کہ ہر مسلمان میں ہونی چاہیے، وہ علم اور اس کی لگن، اس کی تڑپ جو ہے وہ طالب علموں میں بہت کم ہوتی جا رہی ہے، جبکہ ہمیں آج کل اس چیز کی بہت سخت ضرورت ہے، بہت شدید ضرورت ہے کہ ہمارے طالب علموں میں زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کا جذبہ ہو اور علم حاصل کرنے کی سچی تڑپ اور لگن ہو۔ کہ پہلے زمانے میں کتنی تکلیفیں اور مشقتیں برداشت کرنی پڑتی تھیں لیکن اس کے باوجود لوگ علم حاصل کیا کرتے تھے، اور جبکہ ہمارے زمانے میں جبکہ ہمیں اتنی زیادہ سہولیات ملی ہوئی ہیں لیکن پھر بھی اس کے باوجود ہم جو ہیں وہ علم کی راہ پر چلتے تو ہیں، لیکن جب علم کے راستے میں مشکلات اور پریشانیاں رکاوٹیں آتی ہیں تو ہم اس سے دل برداشتہ ہو جاتے ہیں اور اس کام کو چھوڑنے کا ارادہ کر لیتے ہیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس جو ترجمان قرآن کے نام سے جانے جاتے ہیں، وہ ایسے ہی عظیم یعنی وہ ایک ایسے ہی اس قرآن عظیم کے مفسر نہیں بن گئے بلکہ انہوں نے خوب محنت کی اور جد و جہد کی، اور وہ خود فرماتے ہیں کہ میں صحابہ کرام سے پوچھنے اور احادیث معلوم کرنے میں لگ گیا، اور مجھے کبھی پتہ لگتا کہ فلاں صحابی کے پاس حدیث موجود ہے تو میں ان کے مکان پر جا پہنچتا، اور وہاں آ کر معلوم ہوتا کہ وہ آرام کر رہے ہیں تو میں اپنی چادر ان کے دروازے کے سامنے بچھا کر لیٹ جاتا، اور دوپہر کی گرمی میں ہوا چلتی تو تمام گرد و غبار اڑ کر میرے اوپر آ جاتا، اور جب صاحب خانہ باہر آ کر مجھے دیکھتے تو حیرت زدہ ہو جاتے اور حیرت زدہ ہو کر مجھ سے سوال کرتے کہ امزادہ رسول یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی، آپ کا کیسے آنا ہوا اور آپ نے یہ زحمت کیوں کر فرمائی، کسی کو بھیج کر مجھے کیوں نہ بلوا لیا، اور آپ کسی کو بھیج کر مجھے بلوا لیتے۔ تو میں کہتا کہ نہیں جناب، مجھے ہی آنا چاہیے تھا، اور پھر میں ان سے یہ حدیث معلوم کر کے لکھتا۔ تو آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد بھائی جو تھے
تو وہ کیا ہوتا تھا کہ مٹی دھول میں اڑ جاتے تھے، لیکن اس کے باوجود ان کی لگن، ان کی تڑپ اتنی زیادہ تھی کہ وہ اپنے حلیے کی بھی پرواہ نہیں کرتے تھے کہ میرے لباس پر مٹی آ رہی ہے یا میرے بال جو ہیں وہ گرد آلود ہو رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ کیا کرتے تھے کہ احادیث نبوی معلوم کرتے تھے، اور یہ علم کی تڑپ اور سچی لگن ہی تھی کہ ان کا نام جو ہے وہ آج ہمارے درمیان جو ہے وہ ایک عظیم مفسر کی حیثیت سے موجود ہے کہ انہوں نے قرآن کریم فرقان حمید کا مفصل ترجمہ کیا اور اس کے مفسر بن گئے، یعنی کہ اس کو تفصیل سے بیان کیا۔ تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ملتے ہیں پھر کسی نئی نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، لیکن تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ لیکن چلتے چلتے ایک چھوٹی سی اچھی بات کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو حدیث سنے اور اس کو دوسرے تک پہنچائے۔ تو ملتے ہیں پھر کسی نئی نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔